ماہانہ لاکھوں روپے لینے والے غیر ملکی کوچز بھی میڈیا اور سوشل میڈیا کی تنقید سے گھبرا گئے۔ ہیڈ کوچ مکی آرتھر بھارت کے خلاف شکست کے بعد سخت پریشان تھے۔ اپنے ہم وطن پاکستانی کوچ باب وولمر کی طرح ورلڈ کپ کی خراب کارکردگی کے بعد مشکل میں تھے۔ بھارت سے شکست پر کتنی تکلیف ہوئی، مکی آرتھر نے اپنا غم بتا دیا۔ بولے، گزشتہ اتوار کو خودکشی کرنے کا دل چاہ رہا تھا۔ It's a World Cup, media scrutiny, public expectation, and then you almost go into sort of survival mode. I mean, we've all been there. We serve it. Last Sunday, I wanted to commit suicide. وہ ہماری ایک دن کی کارکردگی تھی۔ ایک پرفارمنس ہیرو یا ویلن بنا دیتی ہے۔ You're either hero or villain, and it only takes one performance to get back to where you need to be. ہیڈ کوچ کا کہنا تھا کہ لوگوں کی توقعات اور میڈیا کی سکروٹنی سے نمٹنا آسان کام نہیں ہوتا۔